الحمد لله الحمد لله الذي جعل أصحاب نبيه كالنجوم وجعل الصحابة وأهل بيت سببا لإشاعة الدين والعلوم والصلاة والسلام على النبي المعصوم وعلى آله وأصحابه الذين تعلموا كل من العلوم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب بالعالمين واجب الاحترام معزز علماء الكرام بالخصوص خطيب العصر حضرت علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی زید مجدہ قائد پنجاب حضرت مولانا حافظ محمد امجد صاحب مد ظلہ العالی ماہر قانون دان جناب میاں محمد طیب صاحب دیگر معززین عزیز بھائیوں دوستوں بزرگوں طالب علم ساتھیوں اس عظیم الشان کانفرنس کے انعقاد پر اس کی ساری انتظامیہ خاص طور پر مرکزی علماء کونسل کے ذمہ داران کو دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد خراج تحسین اور شاباش پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی اس کاوش کو قبول فرمائے
کانفرنس شہادت کے عنوان سے معنون ہے، محرم الحرام سن ہجری کا پہلا مہینہ ہے جس کا آغاز تذکرہ شہداء سے ہوتا ہے۔ ماہ محرم کے شہداء اگرچہ متعدد ہیں مگر دو شہید سر فہرست ہیں، جن میں محرم کے شہید اول خلیفہ دوم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اور نواسۂ رسول حضرت سیدنا حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ کافی دیر سے اسٹیج پر بیٹھ کر حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر خیر سنا اور خوشی ہوئی کہ جس طرح ہمارے جلسوں میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کے فضائل اور مناقب بیان ہوتے ہیں، اہل بیت رسول کے ذکر سے بھی ہماری زبانیں لبریز رہتی ہیں۔ چونکہ حضرت حسین کا ذکر لائیو یہ پروگرام چل رہا ہے، میاں طیب صاحب کے گھر میں بیٹھ کر بھی سنتا رہا، یہاں آ کر بھی سننے کو ملا، یہ ہماری سعادت ہے۔ میں نے مناسب سمجھا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر محرم کے شہداء میں سب سے پہلے آتا ہے، ان کے کچھ فضائل کا تذکرہ کیا جائے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی سب سے بڑی عظمت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہونا ہے، باقی سب عظمتیں اس سے نیچے ہیں۔ ربوبیت ذاتی منصب ہے، نبوت اور صحابیت وہبی منصب ہے، خلافت انتظامی منصب ہے اور ولایت قصبی منصب ہے۔ نبوت اور صحابیت دونوں وہبی منصب ہیں، مطلب ان کے ملنے میں انسان کی محنت، جد و جہد، کاوش اور کثرت عبادات کا دخل نہیں ہے، یہ اللہ کی عطا سے ملتے ہیں۔ آپ یوں کہہ لیجئے، نبی اور صحابی بنتے نہیں ہیں بلکہ انہیں خدا چنتے ہیں، بنتے نہیں ہیں بلکہ انہیں اللہ خود چنتے ہیں، یہ رب کا انتخاب ہے۔ سب کا انتخاب غلط ہو سکتا ہے مگر رب کا انتخاب غلط نہیں ہو سکتا۔ اگر رب کا انتخاب غلط ہو، رب کے علم کو چیلنج ہے، اس کی قدرت کو چیلنج ہے، اس کے علم میں نقص ہے یا پھر اس کی قدرت میں نقص ہے، تعال اللہ عن ذالکما علوا کبیر، اللہ تعالیٰ ان دونوں سے بلند ہے۔ ہمارا انتخاب کسی شخصیت کے بارے میں،
غلط ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یا تو ہماری لا علمی یا پھر علم ہوتے ہوئے مجبوری اور عدم قدرت. اللہ کا علم بھی کامل ہے, علیم بذات صدور ہے, اس کی قدرت بھی کامل ہے, سبب پر بے نیاز ہے, علی کل شیء قدیر ہے. اس نے جس جس ہستی کو چن کر منصب نبوت پر فائز کیا وہ آروں سے چر تو گئی, شہید تو ہو گئی, مگر منصب نبوت سے دست بردار نہیں. ایسے اس نے جس جس ہستی کو چن کر اپنے نبی کی صحبت, معیت اور رفاقت کے لیے منتخب کیا وہ بھی کٹ تو گئے, سولی پہ تو چڑھ گئے, تیل کے کڑاہوں میں پگھل گئے, جل اور بھن گئے, مگر نہ مرتد ہوئے نہ اللہ کے نبی سے الگ ہو. آزمائش کے لپکتے ہوئے ہنگاموں نے وقت نے ان کے نشانات قدم دیکھے ہیں, تخت دار بھی آیا تو اسے چوم لیا, ایسے جیدار بھی تاریخ نے کب دیکھے. سب سے بڑی عظمت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی نبی کا صحابی ہونا ہے. اور ایک بات ابتدا میں عرض کرتا چلوں, کسی بھی نبی کی عزت کی وجہ عبادات کی کثرت نہیں ہے, اعمال کی کثرت نہیں ہے, مقام نبوت نسبت الی ربوبیت ہے. بیعینی ہی کسی بھی صحابی کی عزت و تکریم کی وجہ اعمال اور عبادات کی کثرت نہیں ہے, مقام صحابیت اور نسبت الی النبوت ہے. اللہ نے اپنے رسولوں کو ورسولی کہہ کر عزت بخشی, اور خاتم الانبیاء نے اپنے اصحاب کو اصحابی کہہ کے عزت بخشی. اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے, جس طرح جملہ انبیاء تنقید سے بالا تر ہے, اسی طرح خاتم الانبیاء کے جملہ اصحاب تنقید سے بالا تر ہے. ان کی کسی خطا کی وجہ سے, خطا گناہ کے معنی میں ہو تب یا اجتہادی خطا کے معنی میں ہو تب, ان کے مشاجرات کی وجہ سے, حتیٰ کہ ان کے منازعات کی وجہ سے ان پہ تنقید نہیں کی جا سکتی, کیونکہ ان سب چیزوں میں سے کوئی بھی ایسی نہیں ہے جس سے مقام صحابیت نہ رہے یا نسبت الی النبوت کا انقطاع ہو جائے. جب تکریم کے لازم ہونے کی وجہ مقام صحابیت اور نسبت الی النبوت ہے, وہ بہر صورت موجود ہے, تو ان کی تکریم بہر صورت واجب اور لازم ہے, اور وہ تنقید سے بالا تر ہے. اعمال کی کثرت کی وجہ سے رفع درجات ہوگا, درجے بلند ہوں گے, مگر عزت و تکریم کے لازم ہونے کی وجہ مقام صحابیت ہے, نسبت الی النبوت ہے. تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نبی کے صحابی ہیں, صحابہ کرام کی یہ سب سے بڑی عظمت ہے جو ختم نبوت سے جڑی ہوئی ہے. حضور خاتم الانبیاء کے بعد اگر کوئی نبی نہیں آ سکتا, کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا, تو ابو طفیل عامر بن واصلہ کے بعد جو اسماء الرجال کے ماہرین کے نزدیک نبی کے آخری صحابی ہے, کوئی صحابی بھی پیدا نہیں ہو سکتا.
حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ صحابی ہے، اور پھر صحابہ کرام کے فضائل دو قسم کے ہیں، کچھ فضائل عمومی ہیں، جماعت صحابہ کے جتنے افراد ہیں ہر ہر فرد اس فضیلت میں شامل اور داخل ہے، جیسے اللہ نے قرآن میں فرمایا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، ایک جگہ فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہیں فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظیم، کہیں فرمایا اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون، یہ عمومی فضائل ہے صحابہ کرام کے، جماعت صحابہ کا کوئی فرد ایسا نہیں ہے جو ان میں شریک اور شامل نہ ہو، اور کچھ فضائل وہ ہیں جو صحابہ کرام کی جماعت میں سے چیدہ چیدہ شخصیات کے ہیں، افراد کے ہیں، انہیں ان کا امتیاز کہتے ہیں، انفرادی کمال کہتے ہیں، خصوصیت کہتے ہیں. مثلا یہ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خصوصیت ہے کہ دیگر صحابہ کرام پوری جماعت صحابہ کے قرآن میں اوصاف ہے، قرآن میں کمالات ہے، قرآن میں ان کی ظاہری اور باطنی کیفیات ہے، مگر نام کسی کا نہیں ہے. اگر قرآن کریم میں کسی صحابی کا نام ہے تو وہ سورۃ الاحزاب میں حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، فلما قضا زید منها وطرا زوجناکها لکی لا یکون علی المؤمنین حرج، یہ ان کی خصوصیت ہے. بالکل اسی طرح صحابہ کرام بہت ہیں، لیکن تمام صحابہ کرام میں سے داماد نبوت وہ بھی دو مرتبہ، نبی کا دوہرا داماد ہونے کا شرف صرف ایک صحابی کو حاصل ہے، وہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ ہے. یہ امتیازات ہیں، خصوصیات ہیں، انفرادی کمالات ہیں. بالکل اسی طرح حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے بھی اسلام میں کچھ امتیازات ہیں، انفرادی کمالات ہیں، ان کی خصوصیات ہیں، جن سے حضرت عمر کی عظمت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے، اور شاید پوری جماعت صحابہ میں سب سے زیادہ امتیاز، سب سے زیادہ انفرادی کمال اگر کسی ہستی کے ہے تو اسے عمر بن خطاب کہتے ہیں. چند ایک کو ذکر کروں گا، ان میں حضرت عمر کی عظمت بھی ہوگی، عقائد کی پختگی بھی ہوگی. سب سے پہلا امتیاز جو امام الہند، امام انقلاب حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ نے ذکر کیا، فرماتے ہیں جتنے بھی صحابہ ہیں سب نبی کے مرید ہیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وہ صحابی ہے جو نبی کی مراد ہے، باقی آئے ہیں، یہ بلائے گئے ہیں، دنیا نے اسلام کو مانگا ہے، اسلام نے عمر کو مانگا ہے. اللہ کے نبی نے دعا کی، یہ حضرت عمر بن خطاب کا امتیاز ہے، انفرادی کمال ہے. اور کہنا چاہوں گا جتنے بھی صحابہ ہیں ان میں یہ احساس حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل ہے کہ جب وہ اسلام لے کر آئے تو ان کے قبول اسلام پر اسلام کی تاریخ میں سب سے پہلے نعرہ تکبیر بلند ہوا، حضرت عمر نے اسلام قبول کیا. روایات میں آتا ہے فکبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم واہل البیت تکبیرتن، یہ ان کا امتیاز ہے کہ اسلامی تاریخ میں نعرہ تکبیر کا آغاز، اسلامی تاریخ میں نعرہ تکبیر کا افتتاح اور اجرا اگر ہوا ہے تو عمر بن خطاب کے قبول اسلام سے ہوا. یہ واحد ہستی ہے جن کے قبول اسلام پہ صحابہ نے صحابہ کو ہی نہیں، نبی نے
نے صحابہ کو ہی نہیں، صحابہ نے نبی کو ہی نہیں، بلکہ آسمان کے فرشتوں نے بھی نبی کو مبارکباد دی ہے۔ لقد استبشر باسلام عمر، لقد استبشر اهل السماء باسلام عمر، یا محمد اے اللہ کے رسول، عمر کے قبول اسلام پر آسمان کے فرشتے بھی مبارکباد پیش کر رہے ہیں۔ یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا امتیاز ہے کہ انہیں مانگا گیا تو اسلام کی عزت کے لیے مانگا گیا، اور حضرت عمر بن خطاب کی آمد سے پہلے بھی اسلام معزز تھا، ہے، رہے گا۔ اسلام روز اول سے معزز ہے، عزت اسلام کے لیے نہیں، عزت اسلام کے اظہار کے لیے حضرت عمر بن خطاب کو اللہ کے نبی نے طلب کیا۔ اسلام کی معنوی عزت تھی، ہے، رہے گی، ظاہری شان و شوکت کے لیے اللہ کے نبی نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو مانگا، اور جیسے ہی آئے اظہار شروع ہوا عزت اسلام کا، دار ارکم سے نکالا، کعبۃ اللہ میں لے گئے۔ اور یہاں ایک بات کہنا چاہوں گا، صاحب فتوح الشام اور صاحب فتوح البلدان نے لکھا ہے، کائنات میں اللہ کے دو گھر سب سے بڑے تھے، مسجد نبوی پاک میں بنی، پہلے سے جو چلتے آ رہے ہیں تعمیر مسجد نبوی سے بھی وہ دو گھر ہیں، ان میں سب سے پہلے کعبۃ اللہ ہے، پھر بیت المقدس ہے۔ ایک وقت میں ان دونوں کے دروازے اہل اسلام کے لیے بند ہو گئے، اور یہ دونوں دروازے اسلام اور مسلمانوں کے لیے جس شخصیت نے کھلوائے اور اسلام کی عزت کا اظہار کیا اسے عمر بن خطاب کہتے ہیں۔ دار ارکم سے نکالا، کعبۃ اللہ میں لے گئے، اور پھر جب بیت المقدس کے دروازے اہل اسلام پہ بند ہوئے تو وہ کون سی شخصیت تھی جس کے کپڑوں پہ 17 پیوند لگے ہوئے تھے، وہ کون سی شخصیت تھی عیسائی جس کی آمد کے منتظر تھے، وہ کون سی شخصیت تھی جس کے پہچاننے کے لیے عیسائی انجیل کو لے کے کھڑے تھے، وہ کون سی شخصیت تھی جس کی آمد پہ بیت المقدس کی چابیاں اس کے قدموں میں ڈالنے کے لیے تیار کھڑے تھے اور آمد کے منتظر تھے، وہ یہی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ جب بیت المقدس کی سرزمین پہ پہنچے تو بغیر لڑائی کے علماء نے، جو دیگر مذاہب کے علماء تھے، بیت المقدس کی چابیاں حضرت عمر کے قدموں میں ڈال دی، تو بیت اللہ کا دروازہ جب اہل اسلام پہ بند ہوا اسے کھلوایا، تبھی عمر بن خطاب نے بیت المقدس کا بند ہوا اسے کھولا، تبھی عمر بن خطاب نے۔ یہ اعزاز ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، کان اسلام عمر فتحاً، حضرت عمر بن خطاب کا قبول اسلام اسلام کی فتح ہے، اسلام کی فتح ہے۔ وخلافتہ رحمن، اور ان کی خلافت رحمت ہے۔ وہجرتہ نصر، اور ان کی ہجرت اسلام کی نصرت ہے، اللہ کی مدد ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے کس کس انفرادی کمال کا تذکرہ کیا جائے۔ بخاری کی روایت ہے، صرف حضرت عمر کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، الشیطان یفر منک یا عمر، اے عمر جس راستے پہ تو چل رہا ہوتا ہے اگر شیطان بھی اس راستے سے آ رہا ہو تو تجھے دیکھ کے وہ راستہ بدل لیتا ہے، اس راستے پہ نہیں رہتا۔ کیا کہنے حضرت عمر بن خطاب کے امتیاز کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترمذی کی روایت ہے، ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبه، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی ہے جن کی زبان پہ بھی حق جاری ہوتا ہے، جن کے دل میں بھی حق بات پیدا ہوتی ہے۔ کیا کہنے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے، مسلم شریف باب فضائل عمر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت آتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
قد كان يكون في الأمم قبلكم محدثون فإن يكن في أمتي منهم أحد فإن عمر بن الخطاب منهم. حضرت عائشہ کہتی ہے حضور نے فرمایا قد كان يكون في الأمم قبلكم محدثون, پہلی امتوں میں محدث ہوا کرتے تھے. فإن يكن في أمتي منهم أحد, اگر میری امت میں کوئی محدث ہے تو فإن عمر بن الخطاب منهم, تو وہ عمر بن خطاب ہے. سوال یہ ہے محدث کسے کہتے ہیں؟ صاحب مسلم لکھتے ہیں قال ابن وهب, ابن وهب نے فرمایا تفسیر محدثون ملہمون, محدث کی تفسیر ملہم ہے. صاحب الہام کو کہتے ہیں کہ جس پہ اللہ تعالیٰ سچا الہام کرے, اور صحابہ کرام میں سے یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت تھی. امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ 25 مقامات قرآن کے ایسے ہیں جہاں قرآن کریم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے پہ اترا, جہاں قرآن کی آیات حضرت عمر کی رائے پہ اتری, آراء دیگر صحابہ کی بھی تھی, مگر قرآن حضرت عمر کی رائے پہ اترتا تھا. کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے مقام محدثیت حضرت عمر بن خطاب کو ملا تھا. اور میں اس کو یوں کہتا ہوں کہ محدث وہ ہے کہ اس کے اور اللہ کے درمیان جتنے پردے ہیں اللہ اسے ہٹا کے, ان پردوں کو ہٹا کے حقیقت اسے سجھا دیتے ہیں, پھر قرآن اس کی رائے پہ اتر نہیں اترتا بلکہ وہ دیکھ کے رائے دیتا ہے. جو قرآن ہوتا ہے وہی اس کی رائے ہوتی ہے, جو قرآن ہوتا ہے وہی اس کی رائے ہوتی ہے. میں اس کی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا. موافقات عمر پہ یہ مستقل عنوان ہے, اور قرآن کریم کی 25 آیات کی تفسیر وہ 25 تقاریر ہیں. حضرت عائشہ کی روایت ہے حضرت عمر کا امتیاز, قد کان یکون قبلکم فی الامم محدثون فإن یکن فی امتی منہم احد فإن عمر بن الخطاب منہم, اگر میری امت میں کوئی محدث ہے تو وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہے. ایک انفرادی کمال حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ کہ وہ محدث ہے اس امت کے, یہی وجہ ہے امام اہل سنت حضرت مولانا عبد الشکور لکھنوی رحمہ اللہ سیرت خلفائے راشدین میں لکھتے ہیں کہ سینکڑوں میل کی مسافت پہ مدینہ طیبہ سے حضرت عمر کے زمانے خلافت میں حضرت ساریہ کی قیادت میں صحابہ کرام کلش کر جنگ کر رہا ہے. حضرت عمر بن خطاب مسجد نبوی کے منبر پہ تشریف فرما ہے, خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں, اچانک حضرت عمر بن خطاب ایک بے ربط جملہ بولتے ہیں جسے صحابہ کرام سن کے ششتر رہ جاتے ہیں. حضرت عمر بن خطاب نے 3 مرتبہ فرمایا یا ساریت الجبل, یا ساریت الجبل, یا ساریت الجبل. صحابہ کرام حیران رہ گئے کہ ساریہ تو وہاں سے جنگ پہ ہے, یہاں پہاڑ بھی نہیں, مسجد نبوی کی سرزمین ہے, یہ بے ربط جملہ جیمان دھارت. اور ادھر جب صحابہ کرام ساریہ کی قیادت میں لڑنے والے واپس پلٹتے ہیں, کارگزاری پیش کرتے ہیں کہ ہم دشمن کے نرغے میں پھنسنے والے تھے, ہم پہاڑ کو پیچھے چھوڑ کے دشمن کی جانب پر رہے تھے, لیکن دشمن دائرہ وسیع کر کے پہاڑ کے پیچھے سے بھی ہمیں گھیرے میں لے رہا تھا, اور تھوڑی دیر گزرنا تھی ہم گھیرے میں آتے, فتح شکست میں بدل جاتی. اچانک ہمارے کانوں میں 3 مرتبہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی آواز پڑی, یا ساریت الجبل, یا ساریت الجبل, یا ساریت الجبل, اے ساریہ رخ پہاڑ کی جانب کیجیے. حکم صادر فرما دیا گیا. جب صحابہ کرام نے پہاڑ کی جانب دیکھا تو شاطر دشمن کو پیچھے سے بھی آتا ہوا پایا, کچھ کا رخ ادھر ہوا, کچھ کا ادھر ہوا, دونوں جانب سے دشمن بھاگا, صحابہ کرام فاتح بن کے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس قصر خلافت میں پہنچے. یہ کیا ہے؟ یہ مقام محدثیت ہے. فَإِن يَكُن فِي أُمَّتِي مِنْهُمْ أَحَدٌ فَإِنَّ عُمَرَ بْنَ الْخَطَّابِ مِنْهُمْ, یہ حضرت عمر کا مقام ہے. درمیان سے پردے ہٹ گئے,
کہاں ملک عراق، کہاں مدینہ کی سرزمین، پردے ہٹ گئے۔ انہوں نے منبر پہ کھڑے ہو کے وہاں سے جنگ کو دیکھا، وہاں کے حالات کا ادراک ہوا، اللہ نے الہام فرمایا، رہنمائی کی، تو حالات ہی بدل گئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پہ تہمت لگی، صحابہ سے رائے طلب کی گئی، رائے صحابہ کی بھی تھی، حضرت عمر بن خطاب کی بھی تھی، لیکن قرآن حضرت عمر کی رائے پہ اترا۔ یہ یوں کہہ لیجئے، حضرت عمر کی رائے قرآن بنی کیوں؟ اس وجہ سے یہ مقام محدثیت پہ فائز تھے۔ اس قرآن کی آیت جو ابھی تک عرش پہ تھی اور اس عمر کے درمیان جو فرش پہ تھے، جتنے پردے تھے اللہ نے سارے ہٹائے، الہام فرمایا، اور اترنے والا جو مضمون اور آیت تھی حضرت عمر کو سجھائی، دیگر صحابہ نے بھی رائے دی، مگر حضرت عمر نے فرمایا سبحانک ہذا بہتان عظیم، تو قرآن وہی بنا جو عمر کی زبان سے جاری ہوا۔ فَإِن يَكُن فِي أُمَّتِي مِنْهُمْ أَحَدٌ فَإِنَّ عُمَرَ بْنَ الْخَطَّابِ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ جَعَلَ الْحَقَّ على لسان عمر وقلبی۔ اور ایک اور عنوان کی جانب، جو حضرت عمر کے امتیاز، ایک اور انفرادی کمال اور خصوصیت پر مشتمل ہے، آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی ہے جنہوں نے نبی کے منشا کو پورا کیا ہے۔ اللہ کے نبی کی زندگی میں کچھ کام وہ تھے جن کا نبی نے ارادہ کیا، کر بھی دیے، اور کچھ کام وہ تھے نبی نے ارادہ تو کیا لیکن معروضی حالات کے پیش نظر نبی نے ارادہ تو کیا، عوامی رد عمل کے پیش نظر نبی نے ارادہ تو کیا لیکن امت کی مشقت کے پیش نظر اس کو پائے تکمیل تک نہیں پہنچایا۔ وہ نبی کا منشا تھا، اسے پائے تکمیل تک پہنچایا، تو وہ بھی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ اس پہ دو مثالیں آپ کی توجہ کی نظر کرنا چاہوں گا۔ ایک تو نماز تراویح، جو پورا مہینہ ہم با جماعت پڑھتے ہیں، مسجد میں پڑھتے ہیں، اس میں قرآن سنا اور سنایا جاتا ہے اور اسے سنت کا درجہ حاصل ہے، جیسا کہ مراقی الفلا میں امام طحاوی کا قول ہے، سن ختم القرآن فیہا ای تراویح مرتن فی الشہر علی الصحیح وہو قول الاکثر۔ اور صاحب ہدایہ نے ہدایہ میں ذکر کیا، اکثر المشائخ علی ان السنت فیہا الختم مرتن فلا یترک لکسل القول۔ یہ نبی کا منشا تھا، نبی کا ارادہ تھا، لیکن تین رات صحابہ کو با جماعت تراوی پڑھانے کے بعد اللہ کے نبی نے اپنے اس ارادہ کو اس وجہ سے ترک کر دیا کہ صحابہ کے ذوق و شوق کو دیکھ کے نماز تراوی فرض نہ ہو جائے۔ صحابہ کے لیے تو کوئی مشقت نہیں تھی، کیونکہ عمل بالقرآن ان کی جبلت تھا، عمل بالقرآن ان کی طبیعت تھا، عمل بالقرآن ان کی فطرت تھا۔ یہ باپ کے کمزور لوگ، ان کے لیے مشقت کا باعث ہوتا تو اللہ کے نبی نے چوتھی رات نماز تراوی با جماعت نہیں پڑھائی، انفرادی طور پہ پڑھنے کا حکم دے دیا، کیونکہ قرآن اتر رہا تھا، فرضیت قرآن سے ہوتی تھی، فرض نہ ہو جائے نبی نے پڑھانا بند کر دیا با جماعت۔ منشا نبی کا تھا کہ پورا مہینہ مسجد میں ہو، امام کے پیچھے ہو، اس میں قرآن سنا اور سنایا جائے، یہ نبی کا منشا تھا، لیکن پورا نہیں ہوا۔ حضور کے انتقال کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے، زمانہ خلافت مختصر تھا، تقریباً دو سال پہ مشتمل اندرونی اور بیرونی فتنے بہت زیادہ پیدا ہو چکے تھے، اس وجہ سے بھی انہیں موقع نہ مل سکا۔ حضرت عمر خلیفہ بنے، دوسرے نمبر پہ مدت خلافت بھی طویل تھا، تقریباً 10 سال پہ مشتمل تھا، فتنے بھی سارے دب چکے تھے، تو حضرت عمر بن خطاب نے پھر جب دیکھا کہ اب وہ خطرہ بھی نہیں رہا جو فرضیت کا خطرہ تھا، جس کے پیش نظر جماعت کو تماماً ترک کر دیا گیا تھا، اب وہ خطرہ بھی نہیں، کیونکہ فرضیت قرآن سے ثابت ہوتی ہے، نص قطعی سے ثابت ہوتی ہے، قرآن مکمل ہو چکا ہے، وحی کا دروازہ بند ہو چکا ہے۔ تو عبید بن کعب کو امام بنایا، سب صحابہ کو مقتدی بنا کے مسجد نبوی میں با جماعت نماز تراوی پڑھنے کا حکم صادر فرمایا اور نبی کے منشا کو ہمیشہ کے لیے پورا کر دیا، ہمیشہ کے لیے پورا کر دیا۔ اور دوسری مثال
ترمذی اور بخاری سے آپ کی توجہ کی نظر کروں گا. ترمذی میں روایت آتی ہے، حضور سرور کونین، ساقی کوثر، شافی محشر، ہادی رہبر، جناب محمد مصطفیٰ، احمد مصطفیٰ، حبیب کبریا، فخر الانبیاء، سید الورا، شمس الضحا، بدر الدجا، رہبر و رہنما، لا یمکن السنا، مکین گنبد خضرا، بلغ الاولا، کشف الدجا. صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں جزیرۃ العرب میں یہود و نصارہ کو نہیں رہنے دوں گا، میں یہاں سے انہیں نکالوں گا اور جزیرۃ العرب میں مسلمانوں کے سوا کسی کو نہیں رہنے دوں گا. اور بخاری شریف میں روایت آتی ہے، حضور نے حکم دیا، اخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب. لیکن اللہ کے نبی اپنی زندگی میں یہود و نصارہ کو جزیرۃ العرب سے نکالتے نہیں، یہ نبی کا منشا تھا لیکن اس پہ عمل نہیں ہوا. حضرت ابو بکر کا زمانہ خلافت مختصر اور فتنوں کی کثرت، حضرت عمر جب خلیفہ بنے انہوں نے نجران کے یہودیوں کو نکال باہر پھینکا، وہ حضرت عمر کے دور خلافت میں باہر رہے، حضرت عثمان کے دور خلافت میں باہر رہے. جب حضرت علی خلیفہ بنے تو روایات میں آتا ہے اس وقت یہودیوں کا ایک وفد حضرت علی کے پاس آیا اور آ کے کہنے لگا، آپ ہمیں اسی سابقہ حالت پہ بحال کریں جس حالت پہ حضور کے دور میں تھے، ہم یہاں مدینہ میں رہتے تھے، ہمیں دوبارہ واپسی کی اجازت دی جائے. حضرت علی المرتضی شیر خدا اسد اللہ کرم اللہ رضی اللہ نے ان کی درخواست کو شدت سے مسترد کرتے ہوئے فرمایا، یہ نبی کا منشا تھا، عمر کا فیصلہ ہے اور عمر سے زیادہ صحیح رائے کون ہو سکتا ہے، کون ہو سکتا ہے. اور کتاب الخراج میں یحیٰ بن آدم نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ کوفہ کی جامع مسجد میں حضرت علی تھے، ان کے سامنے ایک قضیہ پیش کیا گیا، ایک فیصلہ رکھا گیا جو حضرت عمر بن خطاب نے کیا تھا اور ان سے کوئی تقاضا کیا گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو گرا عمر نے لگائی ہے اسے علی نہیں کھول سکتا، جو گرا عمر نے لگائی ہے اسے علی نہیں کھولے گا، یعنی عمر کے فیصلے کو علی تبدیل نہیں کر سکتا. تو حضرت علی کے پاس یہودی آئے، انہوں نے مسترد کیا، کہا خواہش نبی کی تھی، منشا نبی کا تھا، فیصلہ عمر کا ہے، علی اس گرہ کو کبھی نہیں کھول سکتا. تو یہ نبی کا منشا بھی اگر پورا کیا ہے تو حضرت عمر بن خطاب نے کیا، اور کرتے بھی کیوں نہ. ترمذی کی روایت ہے، حضور نے انہی کے لیے کہا، لو کان بعدی نبی جل کان عمر، ایک اپنے بیٹے کے لیے کہا. مولانا بدر عالم نے ترجمان السنہ میں روایت ذکر کی، اپنے بیٹے کے لیے فرمایا، لو عاش ابراہیم لکان صدیقا نبیا، اگر ابراہیم زندہ رہتے تو سچے نبی ہوتے. ایک حضرت عمر کے لیے فرمایا، لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی بنتا تو عمر کے سوا دوسرا کوئی نہ بنتا. جب عمر نہیں بنے تو کسی یک چشم گل کے دعوے کو کیسے تسلیم کر لیا جائے. یاد رکھیے، حضور کے بعد کسی بھی قسم کی نبوت کے تصور کو قبول کرنا متصور کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے. کسی بھی قسم کی نبوت کے تصور کو قبول کرنا، تو حضور نے فرمایا، لو کان بعدی نبی لکان عمر. مولانا بدر عالم نے ترجمان السنہ میں لکھا ہے کہ کسی بھی منصب پہ فائز ہونے کے لیے ذاتی استعداد، صلاحیت اور لیاقت کے علاوہ دو شرطیں اور بھی ہیں، ایک عمر اس منصب کے قابل ہو، نمبر دو آسامی بھی خالی ہو. حضرت ابراہیم کی عمر اس قابل نہیں تھی اور حضرت عمر کی عمر تو قابل تھی مگر آسامی خالی نہیں تھی، آسامی خالی نہیں تھی. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. تو حضرت عمر نبی نہیں بنے،
خلیفہ بنے وہ بھی دوسرے نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ اگر نبی بنتا تو عمر بن خطاب بنتا، جب وہ نہیں بنے تو کوئی بھی نہیں بن سکتا۔ آج کہتے ہیں وہ یک چشم گل صاحب فیضان نبوت کی وجہ سے، فیضان نبوت کی وجہ سے نبی بن گئے، تو میں کیوں نہ کہوں نبی کے فیضان کی وجہ سے ابو بکر تو صحابی ہی رہا نبی نہ بنا، عمر تو صحابی ہی رہا نبی نہ بنا، عثمان تو صحابی ہی رہا نبی نہ بنا۔ نزول قرآن کا مشاہدہ کر کے، نبی کی صحبت معیت اور رفاقت کو پا کے، اور یہ کیسے بن گیا؟ فیض کی وجہ سے اگر کوئی نبی بنتا تو سورت کا فیض دو چیزیں ہیں، نمبر ایک نور، نمبر دو حرارت۔ نور محل حرارت، ساری کائنات میں فیض بٹ رہا ہے سورج کا، مگر کوئی کہے اس سورج کے فیضان کی وجہ سے کائنات میں کوئی دوسرا سورج وجود میں آ گیا، کائنات میں کوئی دوسرا سورج وجود میں آ گیا ہو، جب سورج کے فیضان سے دوسرا سورج نہیں بن سکا تو اللہ نے حضور کو بھی سورج کہا، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا وسراجا منیرا۔ حضور کے فیضان کی وجہ سے بھی کوئی نبی نہیں بن سکتا، ہاں فیضان نبوت کی وجہ سے ابو بکر پہلو نبوت میں سو سکتے ہیں، فیضان نبوت کی وجہ سے عمر کے بول رب کا قول بن سکتے ہیں، فیضان نبوت کی وجہ سے حضرت عثمان سب سے زیادہ باحیا بن سکتے ہیں، فیضان نبوت کی وجہ سے جنگل کے پرندے صحابہ کے لیے راستے چھوڑ سکتے ہیں، فیضان نبوت کی وجہ سے بلال کے قدموں کی آہٹ فرش زمین سے جنت میں پہنچ سکتی ہے، فیضان نبوت کی وجہ سے اللہ کی رضا کے سرٹیفکیٹ عرش سے چل کے فرش میں ان کی چھونی میں آ سکتے ہیں، ان سب سے جنت کا وعدہ ہو سکتا ہے، ان سب سے اللہ رضا کا اعلان کر دیتا ہے۔ لیکن فیضان نبوت کی وجہ سے جب کوئی صحابی نبی نہیں بنا تو کوئی کانا بھی نبی نہیں بن سکتا۔ تو عرض یہ کر رہا ہوں، فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی بنتا تو عمر بنتے۔ اللہ کے نبی نے یہ فرمایا، ایک ظاہری سی بات کرتا ہوں، اللہ نے اپنے نبی کو نبوت کی بصیرت سے نوازا، اور عام مومن کی بصیرت سے بچنا چاہیے۔ فرمایا اتقوا فراست المؤمن، مومن کی فراست سے بچو، فانہ ینظر بنور اللہ تعالی، اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، اور حضور کے پاس تو نبوت کی فراست بھی ہے، ختم نبوت کی فراست بھی ہے۔ حضور نے فرمایا کیوں؟ اس وجہ سے کہ انبیاء کے ساتھ صحابہ کرام میں سے جتنی مطابقت اور مشابہت حضرت عمر کو حاصل ہوئی ہے کسی صحابی کو نہیں، یہ بھی ان کا امتیاز ہے۔ چند ایک ذکر کرتا ہوں، حضور سے پہلے حضرت خلیل گزرے ہیں جن کا تذکرہ کرتے ہوئے آگ کا تذکرہ ہوتا ہے، نارے نمرود کی صورت میں انہیں آگ میں ڈالا گیا، اللہ نے فرمایا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم، آگ نے ان کی قدر کی، احترام کیا، جلانا تو دور کی بات، بال تک کو حرارت نہیں پہنچائی۔ حضرت عمر بن خطاب ان کے حوالہ سے بھی امام اہل سنت مولانا عبد الشکور لکھنوی نے سیرت خلفاء راشدین میں ایک واقعہ ذکر کیا، ان کے زمانے خلافت میں مدینہ طیبہ میں
ایک پہاڑ کے سوراخ سے آگ نکلی, اطلاع دی گئی حضرت عمر بن خطاب کو کہ آگ نکلی ہے, بڑھتی جا رہی ہے. حضرت عمر نے اپنا کپڑا دیا, فرمایا جاؤ آگ پہ جا کے ڈال دو, اسے کہو اگر تو عمر نے تجھ پہ انصاف کیا ہے تو ایک دن کا جلانے کی ناانصافی کی اجازت بھی خلافت عمر میں تجھے نہیں مل سکتی. صحابی حیران رہ گیا کہ کپڑا تو آگ بھڑکاتا ہے, حضرت عمر فرما رہے ہیں جاؤ آگ پہ ڈال دو, لیکن جیسے ہی کپڑا حضرت عمر بن خطاب کا آگ پہ ڈالا گیا آگ بھڑکی نہیں ببک گئی. حضرت ابراہیم کی بھی آگ نے قدر کی, حضرت عمر بن خطاب کا بھی آگ نے حکم مانا. ایک اور نبی کا ذکر کرتا ہوں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جس وقت تذکرہ آتا ہے تو اس وقت پانی کو پسے پشت نہیں ڈالا جا سکتا, نیل کا پانی نیل کی موجے جیسے ہی ان کا درہ لگا تو اس میں راستے بن گئے. حضرت عمر بن خطاب کو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب خط لکھا فاتح مصر نے مصر سے کہ یہاں ہر سال ایک مرتبہ نیل خشک ہوتا ہے اور اس وقت تک یہ تر نہیں ہوتا جب تک ایک کنواری لڑکی ذبح کر کے اس کی نظر نہیں کر دی جاتی, اب بتائیں کیا کریں. حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا یہ کام نہیں کرنا, ایک خط لکھا اس میں عمر بن عاص کو مخاطب نہیں کیا بلکہ ڈائریکٹ دریائے نیل سے خطاب کیا. فرمایا من عبداللہ عمر الى بحر النیل, اللہ کے بندے عمر کی جانب سے دریائے نیل کی طرف یہ خط ہے کہ اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو پھر تیری یہ ڈیمانڈ پوری نہیں ہوگی, اگر تو اپنی مرضی سے چلتا ہے تو چل جا چلتا جا, ہم تجھے ضرورت ہی تیری محسوس نہیں کرتے. علماء نے لکھا ہے حضرت عمر کا خط جب نیل کے پیٹ میں رکھا گیا اس وقت سے لے کے آج تک دنیا نے راوی کو خشک دیکھا, چناب کو خشک دیکھا, ستلج کو خشک دیکھا, لیکن نیل کو خشک دیکھنا تو بڑے دور کی بات ہے, اس کی پانی کی چڑھائی میں تنسل بھی آج تک نہیں آئی, آج تک نیچا نہیں ہوا. اور کہتا ہوں ایک نبی اور گزرے ہیں, ہوا نے ان کی بات مانی, اطاعت کی, مسخر ہوئی, انہیں سلیمان کہتے ہیں. ان کے تخت پہ ان کی پوری کابینہ بیٹھتی تھی اور ہوا اسے لے کے اڑتی تھی. قرآن کہتا ہے غدبھوہا شہرن ورواہوہا شہرن, وہ سالوں کا سفر ہوا کے دوش پہ مہینوں میں کرتے تھے, مہینوں کا ہفتوں میں کرتے تھے, ہفتوں کا دنوں میں کرتے تھے, دنوں کا گھنٹوں میں کرتے تھے, گھنٹوں کا منٹوں میں کرتے تھے. غدبھوہا شہرن ورواہوہا شہر, ہوا نے صحابہ کرام میں سے حضرت عمر کی بات مانی. میں نے پہلے واقعہ بتایا, منبر پہ کھڑے ہو کے کہا یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل, کوئی سیٹلائٹ سسٹم نہیں, کوئی موبائل سسٹم نہیں, کوئی انٹرنیٹ سسٹم نہیں, آج زمانہ ترقی کے نعرے لگا رہا ہے, حقیقت یہ ہے جو ترقی روحانیت میں ہے وہ مادیت میں نہیں ہے. یہاں جہاز پیٹرول سے چلتا ہے, پائلٹ سے چلتا ہے, حضرت سلیمان کا تخت پیٹرول کے بغیر چلتا تھا, یہاں بیٹری چارج کرنی پڑتی ہے, تاروں کی محتاجی ہے, عمر کا پیغام ہوائیں سب کچھ کے بغیر پہنچاتی, سب کچھ کے بغیر پہنچاتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ من کان للہ کان اللہ له. ادھر سلیمان کی جانب ہوا دیکھیے, ادھر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب ہوا دیکھیے. بات ختم کر رہا ہوں. خاتم الانبیاء وہ نبی ہے جن کی رائے پہ قرآن اترا, تو حضرت عمر بن خطاب وہ صحابی ہے جن کی رائے پہ قرآن 25 مرتبہ اترا. تو حضور نے فرمایا من کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد نبی ہوتا تو عمر میں استعداد تھی, عمر میں صلاحیت تھی, عمر میں اہلیت تھی, عمر میں لیاقت تھی, لیکن آسامی خالی نہیں تھی. اس لیے عمر نبی تو نہیں بنے, نبی کے صحابی اور نبی کے دوسرے خلیفہ بنے. حضرت عمر بن خطاب کے امتیازات کے
کیا کہنے. حضرت عمر بن خطاب وہ واحد صحابی ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ مساجد کی تعمیر کی, جن کی تعداد 4,900 بتائی جاتی ہے. وہ صحابی ہیں جنہوں نے 1,036 شہر فتح کیے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جو بیت المال کے قائم کرنے والے ہیں. وہ صحابی ہیں جو فوجی چھاؤنیاں قائم کرنے والے ہیں. وہ صحابی ہیں جنہوں نے محکمہ پولیس کو وجود بخشا ہے, انہار کا محکمہ جاری کیا, محسنوں کی تنخواہیں مقرر کی, مسجد نبوی کی توسیع کی. کس کس امتیاز اور خوبی کا تذکرہ کیا جائے. تو اللہ نے صحابہ کی جماعت میں سے جو شان حضرت عمر کو بخشی تھی وہ انہی کی شان ہے. کسی اور کے پاس وہ فضائل نہیں ہے جو اللہ نے عمر بن خطاب کو عطا کیا. دو قسم کے فضائل ہیں صحابہ کے, کچھ عمومی کچھ انفرادی, جو چیدہ چیدہ شخصیات کے ہیں. ان میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل شاید سب سے زیادہ ہو. اسلام کے شہید بھی ہیں. یکم محرم سن 24 ہجری کو انہوں نے 23 ذوالحج, انہوں نے 23 ہجری 26 ذوالحج کو زخمی ہونے کے بعد یکم محرم سن 24 ہجری کو شہادت کا جام نوش فرمایا اور امت مسلمہ کے بڑے محسن قرار پائے, اسلام کی عزت کے اظہار کا سبب بنے. تو اہل بیت رسول ہو یا نبی کے صحابہ کرام, دونوں ہماری آنکھوں کا نور ہے. جس طرح چہرے کا حسن دو آنکھیں ہیں, اسلام کا حسن دو طبقے ہیں. ایک کو صحابہ کہتے ہیں, دوسرے کو اہل بیت کہتے ہیں. اگر کوئی صحابہ کرام کو سمجھے اہل بیت کا انکار کر دے, ممکن نہیں ہے. اہل بیت کو سمجھے صحابہ کا انکار کر دے, یہ ممکن نہیں ہے. جو صحابہ کو سمجھ کے اہل بیت کا انکار کرے اس نے صحابہ کو نہیں سمجھا, اور جو اہل بیت کی محبت کا دعویٰ کر کے صحابہ کا انکار کرے اس نے اہل بیت کو نہیں سمجھا. دونوں کو اپنا ایمان مکمل کرنے کی ضرورت ہے. دونوں کو اپنے ایمان پہ دوسری نظر, جسے نظر ثانی کہتے ہیں, اس کی ضرورت ہے. دو طبقوں پر ایمان کے بغیر نبی کی سیرت مکمل نہیں ہوتی. جو آئیڈیل ہے اسوہ ہے. نبی کی زندگی دو حصوں میں تقسیم ہے. ایک بیرونی زندگی, اس کی حفاظت صحابہ نے کر کے امت کے حوالے کیا. ایک اندرونی زندگی, اس کی حفاظت اہل بیت نبوت نے کر کے امت کے حوالے کیا. اور تعدد ازواج کی وجہ بھی یہی ہے, عورت کا حافظہ کمزور ہے. عورت ناقصات العقل والدین کہلائی ہے. باہر صحابہ لاکھ سے بڑھ کر ہو جو دین نبوت کی حفاظت کرے, اور گھر کے امور کو ایک بیوی کیسے محفوظ رکھ سکتی تھی. تو اس حفاظت دین پر اشاعت دین کی غرض سے اللہ کے نبی نے زیادہ شادیاں کی. آج مستشرقین اہل یورپ نبی کے تعدد ازواج کی وجہ سے خواہش پرستی کا الزام لگاتے ہیں, جو سراسر غلط ہے. تو بہرحال صحابہ و اہل بیت یہ ایسے ہی ہے جیسے چہرے کی دو آنکھیں ہیں. اب اس میں کون سی زیادہ ضروری ہے, کون سی کم ضروری, یہ کون پاگل ہے جو کہے یہ رکھ لوں اسے ضائع کر دوں, یا یہ رکھ لوں اسے ضائع کر دوں. عقل مند دونوں کو رکھتا ہے, اہل ایمان بھی دونوں سے محبت کرتے ہیں. دونوں سے اہل بیت میں بھی شہداء ہے, صحابہ میں بھی شہداء ہے. اور ہم سب شہداء کی عظمت کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور یہ ایک دو نہیں, یہ تو متعدد ہے. شہادت عنوان ہے. مجھے موقع ملا تو میں اگلے سال لفظ شہادت پہ بات کروں گا. لفظ شہادت پہ, شہادت گواہی کو کہتے ہیں. دنیا میں بڑے گواہ ہم نے دیکھے, انہیں شہید نہیں کہا جاتا, شاہد کہتے ہیں. نکاح کے گواہ کو شہید نہیں کہتے, شاہد کہتے ہیں. طلاق کے گواہ کو شہید نہیں کہتے, شاہد کہتے ہیں. لڑائی جھگڑے کے گواہ کو شہید نہیں کہتے, شاہد کہتے ہیں. لیکن جو اللہ کے راستے میں کٹے صرف اسے ہی شہید کہتے ہیں. شاہد بھی گواہی دینے والا, شہید بھی گواہی دینے والا. فرق کیا ہے کہ دنیا میں گواہی دینے والے دنیاوی امور کی,
شاہد کہلاتے ہیں, اور اللہ کے راستے میں کٹنے والا کون, جسے صاحب قدوری نے کہا الشہید من کا الشہید من قتل المشرکون او وجد فی المعرکۃ وبه اثر ولم یجب بقتلہ دیۃ. اسے شہید کیوں کہتے ہیں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ جو دنیا میں کسی معاملے کی گواہی دیتا ہے کیا یقین ہے وہ اپنی گواہی پہ قائم رہے گا؟ کسی وقت بھی وہ منحرف ہو سکتا ہے, کسی وقت بھی پھر سکتا ہے, کسی وقت بھی بات تبدیل کر سکتا ہے. اور جو اللہ کے راستے میں کٹ کے شہید ہوتا ہے وہ یہاں رہتا ہی نہیں کہ گواہی بدلے, وہ جنت میں پہنچ جاتا ہے. اور جنت میں پہنچ کے کون ہے جو گواہی بدل سکتا ہے؟ یہاں کے جو گواہ ہیں انہیں شاہد کہتے ہیں. النکاح ینعقد بالایجاب والقبول بلفظ الماضی بحضرت شاہدین, انہیں شاہد کہتے ہیں. لیکن اللہ کے راستے میں کٹنے والا, نیزے اور برچی سے زخمی ہو کے اللہ کے دربار میں پہنچنے والا شہید کیوں کہلاتا ہے؟ شاہد اس میں فائل ہے, اس میں حدود اور تجدد ہوتا ہے. شہید صفت مشبہ ہے, اس میں دوام اور استمرار ہوتا ہے. صاحب علم الصیغہ نے اس پہ سامع سمیع کی بحث کی, وہ ساری سامنے رکھی جائے تو پتہ چلتا ہے شہید اسے کہتے ہیں. دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے لیکن اس نے اپنی جان قربان کر کے جو وجود باری تعالیٰ کی, صفات باری تعالیٰ کی, حقانیت دین باری تعالیٰ کی گواہی دی ہے, اس میں ذرہ برابر تبدیلی نہیں آ سکی. اب اس پہ بے صبری کا مظاہرہ کیا جائے یا اس اعزاز پہ, اس اعزاز پہ خراج تحسین پیش کیا جائے؟ میں تو یہی سمجھتا ہوں, اور ہم تو شہداء کو سلوٹ کرتے ہیں اور ان کی عظمت کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. میں بھی خراج تحسین پیش کر کے اجازت لے رہا ہوں یہ کہتے ہوئے کہ شہداء کا کردار اپنانا ہے, یہ کہتے ہوئے صرف تذکرہ کر کے اپنے آپ کو بڑی ذمہ نہیں سمجھ لینا. اس مہینے میں دو بڑے شہید ہیں, ایک حضرت عمر بن خطاب, ایک حضرت حسین ابن علی. دونوں کی شہادت میں یہ قدر مشترک ہے کہ دونوں نماز کی حالت میں شہید ہوئے. ہمارا آج کا مسلمان ان کا ذکر کرنے والا کس حد تک نمازی ہے؟ ہمیں ان کے کردار کو اپنانا ہے, ان کی استقامت کو اپنانا ہے, ان کے اخلاص للہیت کو اپنانا ہے. اور آخر میں پھر سب شہداء کو, جس میں صحابہ کرام شہید بھی ہیں, تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین, پاک فوج کے شہداء بھی ہیں, پنجاب پولیس کے, پاکستان پولیس کے شہداء بھی ہیں, سب کی عظمت کو جنہیں گنا نہیں جا سکتا, کیونکہ وہ لوگ جنہوں نے اپنے لہو سے پھولوں کو رنگت بخشی ہے, دو چار سے دنیا واقف ہے, گمنام نہ جانے کتنے ہیں. اس لیے اجمالی طور پہ سب کی عظمت اور شہادت کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے یہ کہہ کے اجازت لے رہا ہوں کہ لہو کے قطروں کے بیج بو کے, لہو کے قطروں کے بیج بو کے ہزاروں گلشن سجانے والوں, لہو کے قطروں کے بیج بو کے ہزاروں گلشن سجانے والوں, نچوڑ کر خون جگر سے اپنے چراغ محفل جلانے والوں, سلام تم پر اے سر فروش ہو, سر پھر کی بازی لگانے والوں, تمہاری یادیں بسی ہے دل میں افق کے اس پار جانے والوں. وآخر دعوانا ان الحمد. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين.